پر خفا نہیں ہوتا. یہ مونگ پھلی نکولنے والے ذرا ادھر توجہ دیں. کچھ تو مونگ پھلی کھا رہے ہیں اور بہت سے میں دیکھ رہا ہوں انتقال بھی کر گئے ہیں. کتنی لاشیں پڑی ہوئی ہیں ابھی سے. راجستھان کے جلسے میں جانا ہوا ماڈل گڑھ کے آگے ادے پور کا علاقہ ایک جگہ بسی بسی ہے جگہ ہندوستان کا مشہور شاعر حضرت قاری کریم نوری کانپوری نے تو ایک مصرے کہے اسی مصرے پر میں نے جو قلم چلایا ذرا توجہ دے. وہ کہتے وہ خطا پر خفا نہیں ہوتا ہر نبی مصطفیٰ نہیں ہوتا. گھر سے ماں کی دعائیں لے کے چلو راہ میں حادثہ نہیں ہوتا. اب ذرا سنیے میں کیا کہنا چاہتا ہوں. صرف القاب خاندانی سے کوئی احمد رضا نہیں ہوتا. صرف القاب خاندانی سے کوئی احمد رضا نہیں ہوتا اور جو بھی مرتا ہے راہ مولا میں مر کے ہرگز فنا نہیں ہوتا. اور مرض کا لاکھ علاج کر ڈالو وہ نہ چاہے شفا نہیں ہوتا. اور آج کل کے ان نوجوانوں کو ایک میرا میسج ہے, وہ پیغام یا تو سن لے یا تو ہمارا کوئی بھائی پہنچا دے. جو دن بھر میں 50-60 گولڈ سپر پلس کھاتے ہیں انہیں ایک میسج میں دینا چاہتا ہوں. خدمتیں جتنی کرو مگر کم ہے, خدمتیں جتنی کرو مگر کم ہے, حق مادر ادا نہیں ہوتا. حق مادر ادا نہیں ہوتا وہ خطا پر خفا نہیں ہوتا. اور ایک شعر واقعی بہت اونچا میں کہنے جا رہا ہوں, اپنی جماعت کے علماء کی توجہ چاہتا ہوں. فضل ہے خاص رب اکبر کا, فضل ہے خاص رب اکبر کا, ہر مجدد رضا نہیں ہوتا وہ خطا پر خفا نہیں ہوتا. حضرات یہ تھے آپ سبھی حضرات کے سامنے حضرت علامہ عبد الرحمان صاحب ملا جن کی علم بصیرت فکر و نظر پر مجھے پورا اعتماد بھروسہ ہے. گفتگو فرما رہے تھے بارگاہ رسول میں نعت رسول کے لیے میں حضرت قاری اقبال نظامی جو کوٹہ راجستھان سے آئے تشریف لائے. ممبر نور پر تشریف فرما باوقار علماء اکرام سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بارگاہ مرشد میں خراج عقیدت پیش کرنے کا موقع ملا. آپ حضرات ایک مرتبہ بلند آواز سے درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد المعادی جود بن کرم علی بر صلاتم و سلام علی کا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یا تھوڑی آواز بڑھا دینا. بارگاہ مرشد میں نسبت کے اشعار سماعت فرمائیں. تنویر محمد ہے چہرہ میرے مرشد کا, تنویر محمد ہے چہرہ میرے مرشد کا, تنویر محمد ہے میرے مرشد کا کے فقیروں کا روزہ میرے مرشد کا تنویر محمد ہے چہرہ میرے مرشد کا. جس کو نا یتی آئی اکیا تلائے,
داغ یہاں گھر گھر صدقہ میرے مرشد کا میرے مرشد کا پتی داغ یہاں گھر گھر صدقہ میرے مرشد کا اور ہوتی ہے یہاں بارش میرے مرشد کا تم آ کے ذرا دیکھو روزہ میرے مرشد کا تنویر محمد ہے روزہ میرے مرشد کا اور چند شعر اس مقامات روز پاک پر بدن نواز کرتا ہوں مسجد مجھ کو امید ہے مجھ کو امید ہے ایسا نہیں ہونے دے گا یہ کیتون کے شاعر کا کلام ہے مجھ کو امید ہے ایسا نہیں ہونے دے گا مجھ کو امید ہے مجھ کو امید حشر میں میرا تماشا نہیں ہونے دے گا حشر میں میرا تماشا نہیں ہونے دے گا زندہ اللہ یا رسول مجھ کو امید ہے مجھ کو امید ہے ایسا نہیں ہونے دے گا حشر میں میرا میرا مرشد حشر میں میرا تماشا نہیں ہونے حشر میں میرا اور سماعت فرمائے کہ بخشوائے گا مجھے لاج بھی رکھے گا میری بخشوائے گا مجھے لاج بھی رکھے گا میری پھر میرا مجھے رسوا نہیں ہونے یا رسول اللہ زندہ زندہ اللہ یا رسول اللہ یا رسول بخشی بھائی گا مجھے لاج بھی رکھے گا میری پھر میرا مجھے رسوا نہیں ہونے دے گا حشر میں میرا یہ بھروسہ ہے مجھے
زمین سے اٹھ کے تو افلاک ہو جا۔